देखें, इसका रूल ये है कि आप अपने चारों तरफ देखें कि कौन सी चीज़ें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। अब आप ये लफ्ज़ याद करने बैठ जाएँ कि लैपटॉप को क्या कहते हैं, या फॉर एग्ज़ाम्पल एसी को क्या कहते हैं। ये आपकी डेली की यूज़ की चीज़ नहीं है। आपने सीखना है चाबी, ताला, लाइट, पंखा, रेफ्रिजरेटर, रोज़ाना आपका रेफ्रिजरेटर से ताल्लुक़ पड़ता है। इसी तरह टेलीविज़न को क्या कहते हैं, और इसी तरह फॉर एग्ज़ाम्पल आपका जिस हवाले से भी काम है, अगर आप काम करते हो, जैसे मैं डॉक्टर हूँ, अब मुझे अपने डॉक्टर की चीज़ों का पता होना चाहिए कि भई स्टेथोस्कोप को क्या कहते हैं, बीपी कप को क्या कहते हैं, इंजेक्शन को क्या कहते हैं, दवाओं के डिब्बे को क्या कहते हैं। आपका आपका हिसाब होगा। अगर आप वकील हैं तो आप ये देखेंगे कि जज को क्या कहते हैं, कादी, और वकील को महमी कहते हैं, अल महमी या मुहामी। तो इस तरह की चीज़ें, फाइल को क्या कहते हैं, मिल्फ। तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप सब्ज़ी बेचने वाले हो तो आपको फिर क्या कहते हैं, ज़रूरत पड़ेगी कि आपको 3-4 इंपॉर्टेंट सब्जियों के नाम याद हों, ख़यार, खसखस, बसल, ज़ंजबील, और जो है बतातस, टमाटम, ये आपको पता हो। इसी तरह किलो और किलोग्राम, और ये अल्फाज टर्मिनोलॉजीज, मीज़ान जो जिस पे आप तोलते हो, वो उसको आपको पता हो, मीज़ानुल इलेक्ट्रॉनी यानी कि डिजिटल मशीन जो वेट करने की होती है। ये चंद इंपॉर्टेंट चीज़ें। इसी तरह बा, यबीउ या इश्तरा, ये दो वर्ब्स आपको पता हो, खरीदने और उसके लिए होते हैं। और फिर एक और चीज़ होती है बहुत इंपॉर्टेंट, इसमें टैग कर देना तुम खुर्रम दूसरे लोगों को, क्योंकि अब मैं यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट उसूल बताने जा रहा हूँ। वो ये है कि आपको सब्स्टिट्यूट करना आना चाहिए। देखो, अगर मुझे ये कहना है ना कि मैंने जो है सब्जी खरीदी सब्जी की दुकान से, तो ज़रूरी नहीं है कि अब खरीदने के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है इश्तरा। इश्तरैतु, मैंने खरीदी। अब अगर आपके लिए याद करना मुश्किल है, तो आप इसको सब्स्टिट्यूट करना सीखो। आप उर्दू में और किस तरह कह सकते हो कि मैंने सब्जी वाले से सब्जी खरीदी, मैंने सब्जी ली। आपका जो है वो मकसद तो पूरा हो जाए ना। तो आपको अखज़तु, अखज़ ही मैंने लिखा है उन 15 वर्ब्स में, 20 वर्ब्स में। अखज़तु अल खुदरवात, खुदरवात कहते हैं सब्जियों को, मिनल बक्काल, बक्काल कहते हैं सब्जी वाले को। या फिर आप कहते हो मिन रजुल अल खुदरवात, सब्जी वाले आदमी से। तो अब ये बक्काल लफ्ज़ अगर आपको याद नहीं है, तो आप उसकी जगह कहते हो रजुलुल खुदरवात, सब्जी वाला आदमी। रजुल आदमी को कहते हैं। तो इस तरह सब्स्टिट्यूट करना आना चाहिए। सब्स्टिट्यूट करो, लेकिन अरबी इस्तेमाल करो। बेसिक अल्फाज इस्तेमाल करो, लेकिन बोलो अरबी। जब तक इस तरह नहीं करोगे और अरबी को रिवाइव नहीं करोगे, अपनी डेली लाइफ में काम नहीं बनेगा। अब फॉर एग्जांपल आपको नहीं मालूम कि बिल्डिंग को क्या कहते हैं, अपार्टमेंट्स को क्या कहते हैं, तो अरबी में अपार्टमेंट्स के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है शुक्का। ये मुश्किल लफ्ज है। कुरान में बुर्ज आया है, और बुर्ज खलीफा तो वैसे भी नाम याद होगा, तो आप उसके लिए बुर्ज का लफ्ज भी इस्तेमाल कर सकते हो। बिलफर्स आपको बुर्ज भी याद नहीं है, तो आप सिर्फ ये कह दो अलमंजिल अतवील, यानी कि लंबी मंजिल, लंबी इमारत। बस आपका मतलब पूरा हो गया। लेकिन आपने इंग्लिश का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना। अगर आपने कहना है कि मैं अपार्टमेंट गया, तो आपने ये नहीं कहना कि अना ज़हबतु इला अपार्टमेंट। आप कहो कि अना ज़हबतु इलल बुर्ज, अना ज़हबतु इलल शुक्का। शुक्का आपको याद नहीं है, तो आप सब्स्टिट्यूट करो बेसिक वोकैबुलरी से। कहो अना ज़हबतु इला इलल बैत तवील। इसी तरह जानवर हैं। अब अगर आपको किसी जानवर का नाम याद नहीं है, आप 4-5 इंपॉर्टेंट जानवरों के नाम याद कर लो। कुत्ते से आपका रोजाना वास्ता पड़ता है, किसी को गाली भी देना पड़ सकती है। लेकिन आप टाइगर को क्या कहते हैं, निम्र। क्या जरूरत है यार, टाइगर से आपका क्या वास्ता। या जर्राफा, या मोर, मोर को तावूस कहते हैं। अब इससे आपका मोर, आपको जिंदगी में आप शायद आपका वास्ता ना पड़े मोर से। तो आपने ये भी देखना है। इसको कहते हैं 80-20 रूल। चलो, ये एक और इंपॉर्टेंट बात बता दी। 80-20 रूल ये होता है कि कोई भी जबान, ये तुम भी सुन लो, कोई भी जबान की जो टोटल वोकैबुलरी होती है, उसमें से 80% यूजलेस होती है। काम की सिर्फ 20% होती है। अगर आपने वो 20% काम की वोकैबुलरी सीख ली, तो आप समझो कि आपको पूरी भाषा आ गई। अब आपको क्या करना है इससे, कि राइनोसोरस को अरबी में क्या कहते हैं, जिराफे को क्या कहते हैं, जेबरे को क्या कहते हैं, अल हिमारुल वाही। लेकिन आप जो है वो जो 3-4 जानवर, बिल्ली, कत्तुन, कलबुन, कुत्ता, और गधे को हिमार, बस ये हैं आपके रोज के। घोड़ा भी आपके काम का नहीं है। बाकी अगर आपने कहना ही है कि यार मैंने फला जानवर देखा, ये वो जानवर मेरी तरफ आया, तो आप उसके लिए जनरल टर्म इस्तेमाल कर दो, अल हैवान। तो ये जनरल टर्म्स, ठीक है। इसी तरह ट्रक को अरबी में क्या कहते हैं, शाहीना कहते हैं। अब जरूरी नहीं है कि आप उसके लिए अपना जहन लगाओ कि यार मुझे अरबी के इतने अल्फाज। सैयारा गाड़ी को कहते हैं, आप कह दो सैयारा तो कबीरा। काम चलना चाहिए।
اور ساتھ میں یا تو ٹرک کہہ دو، السیارۃ الکبیرہ الٹرک، یعنی ٹرک، اس طرح کہہ دو، لیکن لفظ عربی کے استعمال کرو. اسی طرح کیا کہتے ہیں اب محفرہ، محفرہ کہتے ہیں ٹریکٹر، وہ جو ایکسکیویٹر جو زمین سے مٹی نکالتا ہے. حفرہ یحفرو سے نکلے گڈھے کو عربی میں کہتے ہیں. قرآن میں بھی آیا نا کہ تم حفرہ پر تھے آگ میں، لیکن پھر اللہ نے رسول اللہ کے ذریعے تمہیں بچا لیا. سورہ نساء میں غالباً یہ آیت، یا سورہ آل عمران میں. تو وہیں سے اب انہوں نے لفظ نکالا ہے یہ محفرہ کا. لیکن اگر آپ کو محفرہ نہیں بھی پتا تو آپ کہہ دو السیارۃ للحفر، یعنی گڈھے کھودنے کے لیے جو گاڑی آئی لی. تو یہ کنجنکشنز آپ کو پتہ ہونا چاہیے، یعنی کہ الا، الا، لی، لیے، بی، یہ مشکل سے 7-8 کنجنکشنز ہیں جو آپ کے ہر جگہ کام آئیں گی، جن کو ہم پریپوزیشنز انگریزی میں کہتے ہیں. اچھا میں بتا رہا تھا عربی کا ایک اور امپورٹنٹ رول. وہ رول یہ کہ عربی میں کوئی بھی لفظ تم اٹھا لو، یہ تم بھی سن لو، عربی میں کوئی بھی لفظ اٹھا لو، وہ اس کی بنیاد تمہیں 3 لیٹرڈ میں ملے گی، 3 حروف میں. فار ایگزامپل اب عربی میں لفظ ہے مسجد، یہ کہاں سے نکلا ہے؟ سجدہ سے. مسجد میں سین جیم دال سیم ہے. سجدہ، سجدہ کا کیا مطلب ہے؟ اس نے سجدہ کیا. مسجد کون سی جگہ ہوتی ہے جہاں پہ سجدہ کیا جاتا ہے؟ اچھا مساجد بہت ساری سجدہ کرنے کی جگہ. یہ اس سے ایک لفظ ساجد، سجدہ کرنے والا. مسجود جس کو سجدہ کیا جائے، مسجود الیہ جس کی طرف سجدہ کیا جائے، مسجود علیہ جس پر سجدہ کیا جائے، اور مسجود لہو جس کو سجدہ کیا جائے. ٹھیک ہے. اسی طرح سجاد بہت زیادہ سجدے کرنے والا، ساجد سجدہ کرنے والا، سجاد بہت زیادہ سجدے کرنے والا. تو اس سے آپ دیکھیے کتنے سارے سجدتین، 2 سجدے، سجود بہت ساری سجود. تو کتنے سارے الفاظ جو ہیں اس سے نکل گئے. سجادہ کارپیٹ، اس کو بھی سجدہ کیا جاتا ہے. عربی میں لفظ سجادہ استعمال ہوتا ہے کارپیٹ کے لیے. نہیں یہ میں نے دوسرا ریکارڈ کرنا شروع کیا، وہ میں نے بھیج دیا اب اس کے بعد. اچھا اب ایک اور آپ لفظ لے لیں، دراصل اس کا مطلب عربی میں ہوتا ہے پڑھانا. دراصل اگر آپ اس کو ڈبل کر دو، درسا، درسا کا مطلب اس نے پڑھا، درسا اس نے پڑھایا. مدرس پڑھانے والا، مدرس جس کو پڑھایا گیا یا جو پڑھایا گیا. اچھا مدرسہ جہاں پر درس دیا جائے، درس لیسن کو کہتے ہیں. کتنے سارے الفاظ. تو اس طرح ہزاروں الفاظ اس سے بنتے. کتبہ کتاب، کتبہ کا مطلب ہوتا ہے لکھنا. اور مکتب، مکتبہ یعنی لائبریری. مکاتب، مکتب ڈیسک، مکتبہ لائبریری. مکاتب بہت ساری مکاتب، یعنی کہ یا لائبریریز آپ کہہ لو. اچھا پھر کاتب لکھنے والا، مکتوب لکھی ہوئی. کتاب چھوٹی کتاب کو کہتے ہیں، یعنی کتابچہ. اچھا پھر اس میں اور لفظ کیا آئیں گے؟ استکتبہ، یعنی کہ کوآرڈینیشن کرنا، 2 لوگ آپس میں لکھیں اس کو کہتے ہیں استکتبہ. اسی طرح ایک اور لفظ ہوتا ہے، اس کے لیے اگزامپل دوں گا میں. تعیمہ، تعیمہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے کھایا. اطعمہ اس نے کھلایا. استطعمہ ان لوگوں نے کھانا طلب کیا. پھر مطعم ریسٹورانٹ کو کہتے ہیں کھانا کھانے کی جگہ. یعنی آپ نے ایک حرف یاد کر لیا. اب میں آپ کو ایک لفظ کہتا ہوں، آپ لوگوں کو علاقہ کا مطلب نہیں پتا ہوگا، لٹکنے والی چیز یا معلق، لیکن یہ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے. معلق کا لفظ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ نماز جو ہے وہ معلق رہتی ہے آسمان میں، یہ عموماً کہا جاتا ہے. وہ کہ کانسیپٹ غلط ہے. معلق کا مطلب لٹکی ہوئی چیز. یہ لفظ نکلا ہے علاقہ سے، اور علاقہ کا لفظ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں تعلق، یعنی جس سے آپ کا، جس سے آپ لٹکے ہوئے ہو. تعلق وہ اسی سے ہوتا ہے نا، جیسے علاقہ یعنی وہ آپ کا علاقہ ہے، اس کا آپ سے تعلق ہے، لٹکے ہوئے ہو آپ اس سے. تو عربی میں علاقہ کا مطلب ہوتا ہے لٹکنا. اسی سے پھر لفظ نکلا ہے علقہ، لٹکانا. معلق جو چیز لٹکائی گئی ہو، اسی لیے کہتے ہیں سبع معلقات، وہ جو کعبے میں 7 نظمیں لٹکی ہوئی تھی. اور اسی سے لفظ معلق یا وہ نکلے علقہ، یعنی لٹکنے والی چیز، علقہ. اور اسی سے پھر ایک لفظ نکلا ہے تعلیق. تعلیق کا مطلب ہوتا ہے کمنٹس، کیونکہ وہ بھی ویڈیو کے نیچے لٹک رہے ہوتے ہیں. دیکھ رہے ہو؟ تو یہ عربی میں جس کو یہ رول آ گیا نا، آپ کو خود بخود ہزاروں الفاظ یاد ہو جائیں گے. اور پھر اس میں بھی پیٹرن ہوتا ہے. آپ نے 3 لیٹر روٹ سسٹم لیا. فار ایگزامپل فعلا، آپ نے پہلے کلمے کے بعد الف لگا دیا اور دوسرے کلمے کے نیچے زیر لگا دیا، تو اس سے مفہوم پیدا ہو جائے گا کہ بندہ وہ کام کرتا ہے. کتبہ کاتب لکھنے والا، تعیمہ تعین کھانے والا.
شریبا شارب پینے والا، ظلمہ ظالم ظلم کرنے والا. اور انہی تمام لیٹرز کے یعنی جو 3 لیٹرڈ ہے اس کے شروع میں آپ میم لگا دو اور سیکنڈ لیٹر کے بعد واؤ لگا دو تو پھر مطلب ہو جاتا ہے جس کے اوپر وہ کام کیا گیا ہو یعنی کہ مفعول. ظلمہ مظلوم جس پر ظلم کیا گیا ہو. کتبہ مکتوب یعنی کہ جو چیز لکھی گئی ہو. فہیمہ مفہوم جو سمجھایا گیا ہو. فاہم سمجھانے والا. اب مفہوم ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں افہام و تفہیم افہام و تفہیم تو یہ سب ریلیٹڈ ہے. پھر ہم کہتے ہیں کہ فہم تو سمجھ میں نہیں. یار آپ اردو میں استعمال کرتے ہو تھوڑی عقل استعمال کرو پوچھ لو. فہم افہام تو وہی آپ نے عربی میں کہ میں سمجھ گیا فہیمہ فہمتو میں سمجھ گیا افہمو میں سمجھ گیا یہی پھر فعل بن جاتے ہیں. تو یہ اس طرح کوئی نہ کوئی زیادہ تر الفاظ ہماری اردو میں تو ہمیں بڑا بینیفٹ ہے. اردو میں اتنے الفاظ ہیں عربی کے کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہیں نہ کہیں سے کوئی تعلق نکل آتا ہے. مشروب جو چیز پی جائے. اکلا آکل کھانے والا. معقول کھائی جانے والی چیز. معقولات مشروبات. تو یہ تو جو ہے نا بہت بہت یہ جو ہے نا خوبصورت چیز ہے. اب آپ لے لو جمع جامعہ جمع ہونے کا مفہوم. جمع دبا کی جمع کرنا. اجتماع جہاں پر لوگ جمع ہوتے ہیں. جامعہ یونیورسٹی کہتے ہیں کیونکہ وہاں پہ بھی لوگ جمع ہوتے ہیں. کتنے سارے لفظ ایک الف زبر زیر پیش کر کے اور دیکھو کتنے. جمع یا جماع اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسوسیشن. جمع مرد اور عورت کا سیکس کرنا کیونکہ وہ بھی جمع ہوتے ہیں اس میں. اچھا اسی طرح جمع سے اور کون سا لفظ نکلا ہے مجمع یعنی جہاں لوگ جمع ہو جائیں. اسی طرح کیا کہتے ہیں اجتماع. کتنے سارے الفاظ ہیں. مجموعہ گروپ کو کہتے ہیں کیونکہ وہاں بھی لوگ جمع ہو جاتے ہیں. ابھی جو آپ کے واٹس ایپ گروپ ہے اس کو آپ کو مجموعۃ الواٹس ایپ تو یہ وہاں پہ آپ لفظ استعمال کر سکتے ہو. آپ یہ کہو گے کہ مجھے الگ سے لفظ یاد کرنا پڑا. نہیں اردو کا لفظ جمع اس سے ہزاروں الفاظ بن جائیں گے. آپ ایک دفعہ یہ پیٹرن یاد کر لو آپ کو خود بخود یاد ہو جائیں گے. آپ کو پھر یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ جو ہے نا اس طرح چیزیں بنتی ہیں. اب عربی میں آپ کہو کہ جلسہ یجلسو یہ تو میں نے کبھی سنا ہی نہیں کہ بیٹھنے کا مطلب ہوتا ہے. نہیں تمہیں اس کا مطلب پتہ ہے. مجلس سنا ہے لفظ. مجلس کیا ہوتی ہے بیٹھنے کی جگہ. تو ادھر ہی سے نکلا ہے جلسہ یعنی بیٹھنا. یجلسو وہ بیٹھ رہا ہے. اجلاس جہاں پر سب لوگ بیٹھے ہوں. مجالس مجلس کی جمع. ہاں اجلسہ یجلسو کسی کو بٹھانا اور جلسہ وہ بیٹھا. اجلسہ اس نے بٹھایا. تو یہ عربی میں تو پھر اسی طرح علامہ یعلم تعلیم وہاں سے نکلا ہے. ہزاروں الفاظ ہیں.